بڑی محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم ثم صلی علیہ. بزم احسان جھاوریہ کے تمام ممبران کا میں مشکور ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اپنی شان کے مطابق اجر عظیم عطا فرمائے. اور میرے انتہائی محترم ہمارے برادر محترم قاضی عمر اختر صاحب کا مجھے حکم ملا, میری حاضری ہو رہی ہے. دعا کر اللہ تعالیٰ میرا آنا آپ کو سنانا, ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور ہو گئے. مل کر محبت سے درود پاک کے درود پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. میں ایک کلام کا آغاز کرتا ہوں, نعت کے دو تین چھ میں نے پڑھنے ہیں, پھر اس کے بعد مجھے دو کلاموں کا حکم ہے وہی پڑھ کے اجازت چاہوں گا. آئیے مل کر پڑھتے ہیں, پڑھیں گے انشاءاللہ. میرا ایمان ہے نبی کا دیوانہ کنجوس نہیں ہوتا, سخی بن کر ایک دفعہ مسکرا کر کہیں سبحان اللہ. نبی اسلام کی نعت سن کر مومن کا دل خوش ہوتا ہے. اور کسی کی بات نہیں کر رہا تو چہرے پر تھوڑی مسکراہٹ ہو یا فتوے کے خلاف نہیں, مسکرا کر ایک دفعہ کہیں سبحان اللہ. آنکھوں کا تارا پیارے صحابہ پہ قربان جاؤ,
مدارس سے محبت رکھتا ہے ایک دفعہ جھونک کر کہہ دے سبحان اللہ. جب مشرف آیا تھا اس نے ٹیڑھی چوٹی کا زور لگا دیا کہ مدارس دہشت گردی کرتے ہیں انہیں بند کر دو. جب یہ آیا تھا 4000 مدرسے وفاق میں رجسٹر تھے, جب یہ دفعہ ہوا 14500 مدارس وفاق میں رجسٹر تھے, اب 20000 سے بھی زیادہ مدرسے. میں پڑھتا ہوں شعر, اگر کچھ صداقت ملے تو مجھے آپ کے چہروں سے پتہ لگے گا. سنیے گا شاید, کہتا ہے مدارس پر کئی شاہوں نے طاقت آزمائی ہے. اور آپ کی حاضری چاہیے. مدارس پر کئی شاہوں نے طاقت آزمائی ہے, مدارس پر کئی شاہوں نے طاقت آزمائی ہے, نشینوں سے ہر کنے منہ کی کھائی ہے. مدارس پر کئی شاہوں نے طاقت آزمائی ہے, مگر بوری نشینوں سے ہر کنے منہ کی کھائی ہے. یہاں بارود کے رونا کی سوچے کوئی نہ, یہاں بارود کے رونا کی سوچے کوئی نہ, مگر بوری نشینوں سے ہر کنے منہ کی کھائی ہے. غلامی گر سکھائی ہے تجھے اب یار کے غیرت مند امتوں کے سامنے میں شعر پڑھ رہا ہوں. بھلے اس وقت پونے تین ہو رہے ہیں, لیکن میرا ایمان ہے کہ آپ کا ایمان جاگ رہا ہے. اس وقت کھڑے ہو کر انتظار کرنے کا, بات اچھی لگے گا سنے گا. غلامی گر سکھائی ہے تجھے اب یار ہے ظالم, غلامی گر سکھائی ہے تجھے اب یار ہے ظالم. ہمیں بھی اپنے آقا نے, ہمیں بھی اپنے آقا نے بڑی غیرت سکھائی ہے. مدارس پر کئی شاہوں نے طاقت آزمائی ہے, مگر گوری نشینوں سے ہر ایک نے منہ کی کھائی ہے, ہر ایک نے منہ کی کھائی ہے. ایک دفعہ مل کر محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. سب نے کہے, میں نے پہلے بھی کہا, کنجوس آدمی بالکل نہ بولے, جو سخی ہے میں زیادہ کا دیوانہ لوگ کہیں سبحان اللہ. آئیے ایک کلام پڑھتے ہیں. پہلے ارادہ کریں, پہلے ارادہ کریں, پہلی فرصت میں 4 مہینے لگیں گے, کچھ خالی نہ رہے, ہاتھ پورا بلند کر کے کہیں انشاءاللہ. لطف فرماتے ہیں کہ ارادہ کرنے سے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دیتے ہیں اور نیکی بھی ملتی ہے. تو میں ایک دو شعر آپ کو سناتا ہوں. بند بستر ہو تیار اللہ کے رستے میں, اللہ کے رستے میں بند بستر ہو تیار اللہ کے رستے میں, اللہ کے رستے میں لگا لے مہینے 4 اللہ کے رستے میں, اللہ کے رستے میں تو لگا لے مہینے 4 اللہ کے رستے میں, اللہ کے رستے میں
رشتے میں بند بستر ہو تیار، اللہ کے رشتے میں، اللہ کے رشتے میں باتیں بتاتے ہیں ایمان و یقین کی، کرتے ہیں محنت اللہ کے دین کی، کرتے ہیں محنت اللہ کے دین کی، ہر گلی گلی بازار اللہ کے رشتے میں، اللہ کے رشتے میں بند بستر ہو تیار، اللہ کے رشتے میں، اللہ کے رشتے میں تو لگا لے مہینے چار، اللہ کے رشتے میں، اللہ کے رشتے میں پہلے تجھے کر دے اعلان سکھائیں گے، سبحان اللہ کہ پہلے تجھے کر دے اعلان سکھائیں گے، بتائیں گے تیس کا یہ موٹا موٹا علم بتائیں گے، چھ نمبر کا تکرار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں تو لگا لے مہینے چار، اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں پد بستر ہو تیار، اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں، مولانا قاضی آصف بشری صاحب بھی انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے، میں صرف ایک دو شعر سناتا ہوں، مولانا روح رحمت اللہ علیہ کا شعر ہے، یک زمانہ صحبت با اولیاء بے ترسد سالہ کا آتے بے ریا، کسی اللہ والے کی صحبت میں ایک لمحہ گزارنا سو سال کی بے ریا عبادت سے بہتر ہے، آپ علماء کی زیارت کریں، لوگ کہتے ہیں علماء کی صحبت میں بیٹھنے سے ملتا کیا ہے، میں پڑھتا ہوں شعر، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی، معصیت چھڑوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی۔